السلام علیکم. آج میں آپ ساتھ شیئر کروں گی نیو جاب اپڈیٹ جو کہ حفظ ہائر ڈگری کالج فیصل بیس کی کیریئر اپورچونیٹی ہے. فالوئنگ ویکینسیز آر اویلیبل ایٹ ہائیلی ریپوٹیڈ فضائیہ ڈگری کالج فیصل بیس کراچی کی ہے. جاب ہے لیکچرارس چاہیے انگلش کے, بائیولوجی اینڈ کیمسٹری کے لیے, کالج سیکشن کے لیے فرسٹ ایئر اینڈ سیکنڈ ایئر کے لیے ایم اے کیا ہوا ہو یا ایم ایس سی کی ہوئی ہو یا بی ایس فور ایئر کا کیا ہوا ہو. انڈیویژل ڈسپلن یعنی کہ اپنی فیلڈ میں انگلش, بائیولوجی, کیمسٹری کے لیکچرارس چاہیے کالج سیکشن کے لیے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس سبجیکٹ ٹیچر انگلش, سوشل اسٹڈی اینڈ میتھمیٹکس کے لیے سیکنڈری سیکشن کے لیے, نائن ٹین کے لیے ایم اے ایم ایس سی یا ایم ایڈ یا بی ایس سی یا بی اے یا بی ایڈ کیا ہوا ہو اپنی فیلڈ میں انگلش, سوشل اسٹڈی یا میتھمیٹکس میں سیکنڈری سیکشن کے لیے. سبجیکٹ ٹیچر چاہیے اردو, انگلش اور کمپیوٹر پرائمری سیکشن کے لیے, فور فائیو کے لیے بی ایس سی بی اے یا بی ایڈ کیا ہوا ہو اور ساتھ میں ون ایئر کا یا پھر مونٹیسری ڈپلوما بھی کیا ہوا ہو. نیکسٹ ہے پی ٹی آئی فیمیل ٹیچر چاہیے, سرٹیفکیٹ ان فزیکل ایجوکیشن اور ایس این سی او ریٹائرڈ پی ایف این ڈی آئی اور اکویلنٹ فرام آرمی سے ریٹائر ہوئے ہوئے فیمیل بھی ریکوائرڈ ہے, وہ بھی اپلائی کر سکتی ہیں. اور فزیکل ایجوکیشن کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. پی ٹی آئی فیمیل اونلی ٹیچر چاہیے. انٹرسٹڈ کینڈیڈیٹ میں پوسٹ اور ای میل سی ویز مینشن دا سبجیکٹ اینڈ سیکشن اپلائڈ فور along with testimonials and latest 2x2 size photographs by 8 January 2023 at any of the under mentioned address. And جو interested candidate apply کرنا چاہ رہے ہیں ان کے پاس دو آپشن ہیں, وہ اپنی سی وی ای میل کر دیں یا تو ایڈریس پر پوسٹ کروا لیں. اگر ای میل کر رہے ہیں تو ای میل جب آپ کرتے ہیں تو سبجیکٹ میں ایک پورشن آتا ہے, سبجیکٹ آتا ہے, اس میں آپ نے واضح لکھنا ہے کہ آپ کس سیکشن کے لیے کون سی فیلڈ میں اپلائی کر رہے ہیں. اور اگر آپ ایڈریس کر رہے ہیں تو ایڈریس کرتے ہوئے آپ نے اپنے سارے ٹیسٹونومیلس اور فوٹوز بھی بھیجوانے ہیں. ای میل آپ کو گیون ہے fdcfslcvs@gmail.com, یہ اس کی ای میل ہے. ایڈریس ہے اگر آپ پوسٹ کروا رہے تو پرنسپل فضائیہ ڈگری کالج پی اے فیصل پی ایف بیس فیصل کراچی. شارٹ لسٹ کینڈیڈیٹ کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا اور ساتھ میں یہاں کانٹیکٹ نمبر بھی گیون ہے, آپ کانٹیکٹ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ صحیح طریقے سے بات کریں گے اور ان سے فکس پوچھیں گے کہ ہم اس طرح پوسٹ کروا رہے ہیں. اور باقی معلومات کے لیے بھی آپ, باقی اگر آپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہا اور اگر آپ کی جو ایڈریس پر آپ نے اپنی سی وی اور باقی ٹیسٹینومیلس پوسٹ کیے ہیں وہ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ نہیں گئے ہوئے ہیں اور آپ کو ہو رہا ہے کہ آپ کو فون یا پھر باقی ایس ایم ایس نہیں آ رہے یا ای میل نہیں آ رہی, تو آپ تب رابطہ کریں ورنہ آپ نہ کریں. اونلی شارٹ لسٹ کینڈیڈیٹ جو جلدی اپلائی کرے گا اسی کو ہی انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا. 8 January 2023 کی لاسٹ ڈیٹ ہے. آج یہ جاب ایڈورٹائز ہو چکی ہے, آپ کے پاس خالی 5 دن ہے اس میں اپلائی کرنے کے. 8 جنوری کے بعد آپ اپلائی نہیں کر سکتے. انٹر کے لیے سیکنڈری اور پرائمری تینوں سیکشن کے لیے الگ الگ سبجیکٹ کے ٹیچر چاہیے اور ساتھ میں پی ٹی آئی فیمیل ٹیچر. تو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ.